अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पूरा मुल्क थू थू कर रहा है। जिस तरह से नंगे अंदाज में लंदन प्लान की सहूलतकारी आइनी काजी कर रहा है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान में जस्टिस मुनीर भी आए, मौलवी मुश्ताक भी आए, जस्टिस कयूम भी आए, रफ़ीक तारड़ साहब भी आए, लेकिन जो अंधेर नगरी इस वक्त मची हुई है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। काजी साहब ने तहैया कर लिया है, ठान लिया है कि ताहयात कायद की नाअहली ख़त्म करनी है, और इसके लिए उन्होंने आज के तहरीरी ऑर्डर में यह बता दिया है कि 11 जनवरी तक इस केस में फ़ैसला कर दिया जाएगा। यानी 13 से पहले पहले इस केस का फ़ैसला कर दिया जाएगा। काजी साहब गुमशुदा अफराद के केस में कहते हैं कि हमसे आप सियासी मकासद हल ना करवाएं, सियासी केस हम नहीं सुनेंगे। वहीं पे 11 तारीख स्पेसिफिकली दी जाती है ताहयात कायद की नाअहली ख़त्म करने के लिए। तो क्या ये सियासी मामला नहीं था? क्यों इलेक्शन के बाद ये फैसला नहीं हो सकता? क्यों इसको पेंडिंग नहीं रखा जा सकता? क्यों 11 को ही फैसला देना है? क्योंकि ये लंदन प्लान का हिस्सा है। नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म होगी, जहांगीर तरीन की नाअहली ख़त्म होगी, फैसल वाडा की ताहयात अगर नाअहली है तो ख़त्म होगी। यानी सारे टाउट जो जूते चमकाने वाले हैं उन सब की नाअहलियाँ ख़त्म हो जाएंगी। इस कदर वन वे ट्रैफिक चलाने के बावजूद हफीजुल्लाह नियाज़ी, जो नवाज शरीफ के बहुत करीबी समझे जाते हैं, इमरान खान के बदतरीन दुश्मनों में से एक बन चुके हैं, हालांकि वो उनके कज़न हैं, उनका ये कहना है कि मुआशी एमरजेंसी लग सकती है। और आरिफ अलवी को कहा जा रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है सदर ने दस्तखत करने होते हैं, मुआशी एमरजेंसी तब लगती है। अब आरिफ अलवी के हवाले से ये भी कुछ रूमर्स गर्दिश कर रहे हैं, अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि शायद वो मुस्ताफ़ी होने का सोच रहे हैं। ज़ाहिर है जब उन पर मुआशी एमरजेंसी लगाने का दबाव होगा तो हो सकता है वो इस्तीफ़ा दे दें, हो सकता है वो फरार का रास्ता इख्तियार करें और स्टैंड ना ले सकें, क्योंकि वो एक बुज़दिल इंसान साबित हुए हैं अब तक। ही हैज़ कम अक्रॉस एज अ रियली वीक स्मॉल मैन। जिस तरह उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मामले पर और वो कानून साजी जिसमें उनके दस्तखत भी नहीं थे उस पर सरेंडर किया है, उसे पता चलता है कि वो एक कमज़ोर तरीन इंसान है। तो हो सकता है वो राह फरार इख्तियार करें, हो सकता है वो दस्तखत कर दें एमरजेंसी पर, लेकिन ये सोचा जा रहा है और अदलिया को धमकाया जा रहा है बेसिकली कि अगर हमारे प्लान से 1 इंच भी आपने दूरी इख्तियार की तो हमने एमरजेंसी लगा देनी है, जजेस को उठा के बाहर फेंक देना है, पीसीओ जजेस ने आ जाना है, यही कहा जा रहा है। इसलिए आज काजी साहब ने अच्छा बच्चा बनते हुए जो हाई कोर्ट का फैसला था कि एक रिटर्निंग अफसर के खिलाफ शिकायत थी उसे हटाने का, वो कलअदम करार दे दिया है। यानी जो भी सहूलतकारों ने अपने इंजीनियर्ड आरओज लगाए हैं अपनी मर्जी के, जो सब उनके कंट्रोल में हैं, जो हराम खाने वाले हैं, उनमें से एक को भी तब्दील नहीं होने दिया जाएगा, वरना कहीं पे कहीं सब कुछ लपेट ना दिया जाए। तो काजी साहब तो बड़े अच्छे बच्चे बन के खेल रहे हैं, लंदन प्लान की पूरी सहूलतकारी कर रहे हैं, प्रिटेंडिंग टू बी द प्रोटेक्टर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन असल में ही इज़ अनेबलर ऑफ द डिक्टेटरशिप। तबाहकुन हालात हैं। और मैं अभी देख रहा था बैरिस्टर गौहर खान को, जो निगरान वज़ीर आज़म पीटीआई हैं, निगरान चेयरमैन पीटीआई हैं, वो ये कह रहे थे कि अगर हमें बल्ले का निशान नहीं देना तो ना दें, सुप्रीम कोर्ट हमें कोई और निशान दे दे। यानी हमारे सारे उम्मीदवारों के पास कोई एक सिंबल होना चाहिए। इस हद तक आपको अपोलोजेटिक नहीं होना चाहिए बैरिस्टर साहब। आप जितना लेटते जाएंगे वो आपको लिटाते जाएंगे। बल्ले का निशान पीटीआई का हक है, किसी का बाप भी उनसे नहीं छीन सकता, लेकिन जाहिर है कि पता यही चल रहा है कि ऊपर से ऑर्डर आ गए हैं कि बल्ले का निशान होगा तो इलेक्शन नहीं होगा, ऑर्डर यही है। तो फिर क्या पीटीआई कॉम्प्रोमाइज़ करने लगी है? यही कि ठीक है अगर बल्ले का निशान नहीं देना तो हमें कोई और निशान दे दें, कम से कम हमारे सारे उम्मीदवार एक ही निशान पर इलेक्शन तो लड़ सकें। यह भी ऑर्डर हो सकता है कि जो भी आज़ाद उम्मीदवार इस फैसले से इफेक्ट होंगे उन सबको एक ही निशान दे दिया जाएगा, क्योंकि ये उनका हक है। कोई ऐसी बात हो सकती है। मुझे तो अदालतों से ऐसा कोई रिलीफ मिलता नज़र नहीं आ रहा। यानी आप जितनी स्पेस सरेंडर करते जाएंगे वो उतनी स्पेस आपसे लेते जाएंगे। मैं तो हैरान हूँ कि हम जैसे लोग तो 4 साल से बता रहे हैं कि काजी साहब जब आएंगे तो मुल्क में जुडिशल मार्शल लॉ होगा, लाकानूनियत होगी, तबाही होगी, बर्बादी होगी, चोरी चकारी जायज़ करार दे दी जाएगी। आज वो सब कुछ हो रहा है। मैं आपको काजी साहब के सिर्फ 2-3 रिमार्क्स बताता हूँ। काजी साहब ने कहा कि क्या पता वो शख्स पहले मुसलमान ही ना हो,
اللہ سے معافی مانگ لی ہو، قرآن حفظ کر لیا ہو سکتا ہے قرآن شریف کو ہم سے بہتر سمجھ کے پڑھتا ہو، تو معافی اور توبہ کی گنجائش تو اللہ تعالیٰ بھی دیتے ہیں. یعنی تا حیات قائد کی نااہلی ختم کرنے کے لیے یہ مثالیں دی جا رہی ہیں. تو میرا قاضی صاحب سے سوال ہے، کیا نواز شریف نے اپنے جرائم کا اقرار کر لیا ہے؟ کیا نواز شریف نے قوم سے، عوام سے معافی مانگ لی ہے اپنے جرائم کی؟ کیا اس نے اقرار کیا ہے کہ یہ سب کچھ اس نے کیا تھا؟ اگر نہیں کیا تو آپ یہ مثال اس کیس میں کیسے فٹ کر سکتے ہیں؟ قاضی صاحب کہتے ہیں کہ جب پچھلے دور میں اسد طور اور مطیع اللہ جان کے ساتھ کچھ ہوا تھا تو وہ آپ کی حکومت تھی، یعنی پی ٹی آئی کی حکومت تھی. بار بار ایسی باتیں کی گئیں اور وہ قاضی صاحب کو بائی نیم دونوں لوگ یاد ہیں، مطیع اللہ جان اور اسد طور. ان دونوں معاملات سے عمران خان کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن وہ دونوں عمران خان کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں. جبکہ مطیع اللہ جان کو تو عمران خان نے فوراً بازیاب کروایا تھا اپنا انفلوئنس استعمال کر کے، لیکن وہ بے شرم انسان آج تک اصل اغوا کاروں کا نام نہیں لیتا بلکہ عمران خان کو بدنام کرتا ہے. اب جب قاضی صاحب کے سامنے عمران ریاض کا کہا گیا، قاضی صاحب نے کہا عمران ریاض خان کون ہے؟ یعنی آپ مطیع اللہ جان کو پہچانتے ہیں، عمران ریاض کو نہیں پہچانتے، جو پاکستان کا سب سے مقبول اینکر، سب سے مقبول یوٹیوبر ہے، سب سے مقبول صحافی ہے عمران ریاض خان. اور فگرز جھوٹ نہیں بولتے، آپ ان کی ویڈیوز کے فگرز دیکھ لیں، اتنے ویوز کسی کے نہیں ملتے پاکستان میں، کسی مین سٹریم چینل پہ نہیں ملتے، کسی یوٹیوب پہ نہیں ملتے، کسی فیس بک پہ نہیں ملتے جتنے عمران ریاض کو ملتے ہیں. یہی مقبولیت کا پیمانہ ہے نا، یعنی عوام اس کو دیکھتی ہے، عوام اس کو پسند کرتی ہے. تو اتنے مقبول بندے کا آپ نام بھی نہیں جانتے، جبکہ دوسری طرف آپ کے جو دو فیوریٹ چمچے ہیں ان کو آپ بائی نیم جانتے ہیں. جس طرح کی ناظرین کرام لاقانونیت ہو رہی ہے، ہمت کریں، یہ عمران ریاض خان کو طلب کریں، بلائیں، کہیں کہ آپ کے نام کو استعمال کر کے سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی جا رہی ہے، وہ آ کے ہمیں بتائیں، پھر آپ کو وہ آ کر بتائیں گے. ایسے عمران ریاض خان کیوں آئے یہاں پر ذلیل ہونے کے لیے؟ پہلے انہوں نے تھوڑی مشکلیں جھیلی ہیں کہ اسلام آباد آ رہے ہوں، راستے سے پھر انہیں اٹھا لیا جائے. آپ انہیں طلب کریں اور میک شور کریں کہ وہ اسلام آباد پہنچیں، پھر وہ آ جائیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے. سب کو پتہ چل جائے گا کہ قاضی صاحب کتنے پانی میں ہیں. ملتوی کر دی گئی ہے اب یہ سماعت کل تک کے لیے. اب 11:30 بجے دوبارہ یہ مسنگ پرسنز کا کیس لگے گا، گمشدہ افراد، لاپتہ افراد کا. پھر دیکھتے ہیں کہ قاضی صاحب اس میں سے کیا نکالتے ہیں، کیونکہ ابھی تک تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں، آپ یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. یعنی پی ٹی آئی کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اس پر قاضی صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ میں ہمت نہ ہو تو اس فیلڈ میں آنا ہی نہیں چاہیے. یعنی یہ نہیں کہہ رہے کہ ظالموں کو میں روکوں گا، مظلوم کو کہہ رہے ہیں کہ تم میں اگر فیس کرنے کی ہمت نہیں تھی تو آتے ہی نہ اس فیلڈ میں. جن لوگوں سے جبری پارٹی چھڑائی گئی اس پہ قاضی صاحب کہتے ہیں کہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کو ہم واپس آپ کی پارٹی میں لے کر آئیں؟ یہ کوئی بات ہے؟ ان لوگوں کو بلائیں تو صحیح، ان لوگوں کو تحفظ تو دیں، انہیں کہیں کہ آپ یہاں کھڑے ہیں، اس ملک کا کوئی ادارہ، کوئی بندہ، کوئی فرد واحد آپ کو یہاں سے ٹچ نہیں کر سکے گا، ہم آپ کو اپنی سیکیورٹی فراہم کریں گے، سپریم کورٹ آپ کو سیکیورٹی فراہم کرے گی، جیسے بندیال صاحب نے 9 مئی کے بعد عمران خان کو فراہم کی تھی، ایک رات رکھا تھا پولیس ریسٹ ہاؤس میں. تو ایسے کیا جا سکتا ہے، عمران ریاض خان کے ساتھ ایسے کیا جا سکتا ہے کہ سپریم کورٹ اپنے تحفظ میں ان کو رکھے، وٹنس پروٹیکشن دے ان کو باقاعدہ، اور کہے کہ ہم جو بندہ رکھ رہے ہیں ان کی وٹنس پروٹیکشن کے لیے اگر اس کو کچھ ہوا تو سب سے بڑے طاقتور ادارے کے ہیڈ کو ہم اٹھا کے نوکری سے باہر نکال دیں گے. بھائی اگر مرد کے واقعی بچے ہو، اگر آئین اور کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہو تو کرو نا. اور یہ اٹارنی جنرل کو بلا کر آپ نے کیا کرنا ہے؟ ان اداروں سے لوگوں کو بلائیں جو لوگوں کو اغوا کرتے ہیں، ڈائریکٹ وہاں سے لوگوں کو بلائیں، ذمہ دار افراد کو بلائیں، تب جا کے پاکستان ٹھیک ہوگا. ورنہ وہ گٹر، آپ نے ہی کہا تھا نا کہ پاکستان گٹر بن گیا ہے، ماشاءاللہ سے آپ اب کوشش کر رہے ہیں کہ واقعی پاکستان گٹر میں تبدیل کر دیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ قاضی صاحب نے اپنے چاہنے والے چند لوگوں کو بھی مایوس کیا ہے. میرے خیال میں اس ملک میں انصاف دوبارہ سے قائم ہونا شروع ہوگا. یہ میری پازیٹیو تھنکنگ سمجھ لیں. جب قاضی صاحب ریٹائر ہوں گے اور جسٹس اعجاز الاحسن چیف جسٹس بنیں گے تقریباً 1 سال کے لیے، مجھے لگتا ہے کہ اس دوران یہ جو آج کے سارے فیصلے، جو ظلم ہے، یہ سب ریورس ہوگا اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ملک بہتری کی طرف جانا شروع ہوگا. تب تک ہمیں یہ 8-10 مہینے بہت کچھ برداشت کرنا پڑے گا. ہر اس بندے کو جو انصاف چاہتا ہے، جو قانون کی بالادستی چاہتا ہے، اسے بہت کچھ برداشت کرنا پڑے گا. بات ناظرین کرام
میں یہیں پہ ختم کروں گا کہ لندن پلان کی تکمیل میں صبح و شام جتے ہوئے قاضی صاحب اینڈ میں کہتے ہیں کہ ہم یہ تاثر نہیں دینا چاہتے کہ کسی مخصوص جماعت کو اس کیس سے ہم فائدہ دینے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی کہتے ہیں کہ 11 تک ڈیسائیڈ کر دیں گے، اور یہ ان کا ماسٹر شاٹ تھا۔ تمام سہولت کاروں کا لندن پلان ننگا ہو کے سامنے آ گیا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔